کچھ دیگر خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ آزاد کشمیر میں بھارت مخالف جلسے جلوس کا سلسلہ جاری ہے. مظفر آباد میں اسکول کے بچے بھی سڑکوں پر نکل آئے. تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ دنیا نیوز تکیل حسن سے. جی مقبوضہ کشمیر میں بھارتی قابض فوج کی جانب سے مظالم کا سلسلہ بدستور جاری ہے. کیو کے خلاف دارالحکومت مظفر آباد میں بدستور احتجاجی مظاہرے بھی کیے جا رہے ہیں. یہاں پر اس وقت طلباء و طالبات کی جانب سے گوجرات سے نلوچی پل تک ریلی نکالی جا رہی ہے. طلباء و طالبات کی ایک کثیر تعداد اس ریلی میں شریک ہے. شرکا کی جانب سے اس ریلی میں بھارت مخالف اور آزادی کے حق میں صدائیں بلند کی جا رہی ہیں. یہاں پر جو شرکا ہیں ان نے بینرز اور کتبے اٹھا رکھے ہیں اور اس پر آزادی کے اور بھارت مخالف نعرے درج ہیں. شدید غم و غصے کا یہاں پر اظہار کیا جا رہا ہے. تو ساتھ ہی اقوام عالم سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی جانب سے جو مظالم ہیں ان کا سلسلہ رکوانے کے لیے اقوام عالم اپنا کردار ادا کریں.